بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ 20ویں نشست ہے، اور انشاءاللہ اس نشست میں سورة النازعات کی آیت نمبر 36 کی تفسیر ہوگی. اللہ رب العالمين نے ارشاد فرمایا، فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى يَوْمَ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ مَا سَعَى. یہاں تک ہم لوگوں نے تفسیر کی تھی الحمدللہ. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جس دن ایک بڑی آفت کا انسان سامنا کرے گا، یعنی قیامت، الطامت الکبریٰ، پھر ایک ایسی پریشانی، ایک ایسی ہولناکی، ایک ایسا بھیانک منظر، اور ایک ایسی عظیم آفت، سبحان اللہ العظیم، کہ جس کے ہوتے ہوئے انسان کو پھر کوئی چیز یاد نہیں رہے گی، سب بھلا دیا جائے گا، کیونکہ سب چیزیں اس کے دل و دماغ سے نکل گئی ہوں گی، پھر کوئی چیز اس کے سامنے نہیں ہوگی. اسی لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یوم یتذکر، تذکر تذکر ہم نے کہا تھا کہ جو ہے باب تفاعل سے ہے، یعنی یاد کرنے سے متعلق جو توانائی ہوتی ہے وہ صرف کرنا، کیونکہ اس سے ساری چیزیں بھول گیا ہوگا، وہ اس آفت کی وجہ سے سب چیزیں اس کے دل و دماغ سے نکل گئی ہوں گی. تو ایسے وقت میں یوم یتذکر، پھر انسان ایک ایک چیز کر کے یاد کرے گا جب اپنا نام اعمال دیکھے گا. یوم یتذکر الانسان ما سعى وبرزت الجحیم لمن یری، یہ جو رب العالمین کا فرمان ہے، وبرزت الجحیم لمن یری، برز اس کا جو معنی ہے عربی زبان میں، بنیادی طور پر اس کو عربی زبان میں کہتے ہیں ظہور الشیء، ظہور الشیء وبدوہ، یعنی کسی چیز کا ظاہر ہو جانا، کوئی چیز دبی ہوئی ہو اچانک نکل کے سامنے آ جانا، اس کے لیے ہی برز کا لفظ آتا ہے. قرآن مجید میں یہ عام معنی میں بھی استعمال ہوا ہے. تو یہ برازہ ثلاثی مجرد ہے، اور تبریز، برازہ، یبرز تبریزا، یہ باب تفعیل سے، اسی سے صیغہ مجہول ہے ماضی کا، واحد مؤنث غائب کا، برزت. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا وبرزت الجحیم لمن یری، یہ جو برازہ ہے، جیسے کہ میں نے اس کے معنی بتایا کہ ظہور الشیء، دیکھو اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ ابراہیم میں، یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات وبرزوا للہ الواحد القہار، یعنی قیامت کا جو منظر ہے، اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یہ جو زمین ہے کسی اور زمین سے، اور آسمان بھی کسی اور طرح کے آسمان سے بدل دیا جائے گا، اس کی ایک مستقل تفسیر ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ وبرزوا للہ الواحد القہار، یعنی یہ جو انسان وغیرہ جو بھی قبروں میں ہیں وہ سب نکل کے سامنے آ جائیں گے، سب اکٹھے ہو جائیں گے، سب کا ظہور ہو جائے گا، سبحان اللہ العظیم. وبرزوا للہ الواحد القہار، تو یہی چیز ہے کہ کوئی چیز دبی ہوئی ہو تو جہنم کا وجود ہے، اعدت للکافرین، وہ تیار کی جا چکی ہے. جہنم کے بارے میں مستقل اہل السنہ کا یہ موقف ہے، جنت اور جہنم کے بارے میں، کہ دونوں مخلوق ہیں اللہ تعالیٰ کی، اور دونوں تیار شدہ ہیں، اعدت للمتقین، اعدت للکافرین، دونوں آیات قرآن مجید میں، جنت بھی تیار کی جا چکی ہے، جہنم بھی تیار کی جا چکی ہے. تو جہنم ہے، لیکن وہاں اس دن برزت ظاہر کی جائے گی، سامنے لائی جائے گی. حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ وبرزت الجحیم لمن یری، وبرزت الجحیم یعنی ای اظہرت للناظرین، یعنی دیکھنے والوں کے لیے جو وہاں پر موجود ہوں گے، سبھی لوگ، چاہے وہ جنتی ہوں چاہے وہ جہنمی ہوں، سب کے سامنے وہ چیز پیش کی جائے گی، اور اہل جنت کے لیے تو ایک خوشخبری ہوگی کہ یہ جو تمہارا ٹھکانہ نہیں ہے، اور اہل جہنم کو جہنم میں ڈالے جانے سے قبل اس کو ان کو بتا دیا جائے گا یہ تمہارا ٹھکانہ ہے، نسأل اللہ السلامہ. وہ جو ان کو وہ منظر دکھایا جائے گا وہ خود ایک مستقل عذاب کا ایک جز ہوگا، استغفر اللہ العظیم و اتوب الیہ. تو یہ بہت ہی خطرناک چیز ہوگی کہ وبرزت الجحیم، کہ قیامت سے متعلق جب ان کے سارے اعمال ان کے سامنے آ جائیں گے ایک ایک کر کے، ان کا جہنمی ہونا ثابت ہو جائے گا، تو پھر جہنم ان کے سامنے واضح کی جائے گی. وبرزت الجحیم لمن یری،
اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں بیان فرمایا کہ وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِمَنْ يَرَى کہ جہنم ان پر واضح کر دی جائے گی، ظاہر کر دی جائے گی اور اسے وہ اچھی طرح دیکھ سکیں گے۔ ایک حدیث مبارکہ ہے جسے امام مسلم رحمہ اللہ اپنی جو صحیح ہے ان کی، اس میں ایک کتاب ہے کتاب الجنہ وصفت نعیمہا و اہلیہا، یہ جو ہے کتاب الجنہ لیکن اس کا آدھا حصہ جنت سے متعلق ہے اور آدھا حصہ جہنم کے امور سے متعلق ہے۔ تو یہ جو حدیث مبارکہ میں آپ کو سنانے جا رہا ہوں وہ تو جہنم سے متعلق ہے لیکن ہے کتاب الجنہ وصفت نعیمہا و اہلیہا میں، کتاب ایک ہے لیکن اس میں دونوں چیزیں وہ لے کر آ گئے ہیں جو اس کا ضد بھی ہے جنت کی۔ ایک تابعی ہیں، کبار تابعین میں شمار ہوتا ہے ان کا، شقیق ابن سلمہ، ابو وائل ان کی کنیت تھی، بڑی نہایت علمی شخصیت ہیں اور بڑے عظیم عالم دین، مخضرم بھی ہیں وہ۔ تو وہ جو ہے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ سے حدیث بیان کرتے ہیں کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے کہا کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ قیامت کے دن یؤتى بجہنم یومئذ، کہ جہنم اس دن لائی جائے گی، جہنم اس دن لائی جائے گی اور کیا صورت حال ہوگی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لہا الف زمام، سبحان اللہ، لہا سبعون الف زمام، 70,000 زمام ہوں گے اس کی، یعنی جیسے ایک جانور کو پکڑ کے لے کے جاتے ہیں اس کے ساتھ اس کی جو لگام ہوتی ہے، لہا سبعون الف زمام، 70,000 زمام، 70,000 گویا کہ مطلب وہ رسیوں کی شکل میں یا کسی بھی شکل میں جو ہوگی وہ مطلب کھینچ کے لی جانے والا، جو جیسے کوئی چین کا کوئی حصہ تو لوہے کی کڑیاں جو ہوتی ہیں، اس قبیل کی چیزیں ہوں گی جسے جو کہ 70,000، معنی ایک دو کی بات نہیں ہے، اندازہ لگائیے۔ اور جہنم کی عظمت، جہنم کتنی بڑی ہوگی اور جہنم کتنی وسیع ہوگی اس کا اندازہ لگائیے کہ 70,000 زمام ہوں گے اس کے۔ اور پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ہر ایک زمام کے لیے 70,000 ملک، وعلیہ 70,000 ملک، یعنی ایک ایک زمام کے لیے، ایک ایک جو زمام جو ہوتے ہیں نا، جو جیسے رسیاں سمجھ لیجئے، جو بھی اس قبیل کی چیزیں ہوتی ہیں، یہ غیبی چیزیں ہیں، تو ہر ایک کے لیے 70,000 فرشتے ہوں گے جو اسے کھینچ کر کے لائے ہوں گے، یا جرونہ جو اسے کھینچ کے لے کر آئیں گے، نسأل اللہ السلامہ۔ یہ چھوٹی موٹی بات نہیں ہے، بہت بڑی بات ہے۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ، کہ جہنم کو کھینچ کے لایا جائے گا۔ اس کے بعد یہاں جو جہنم ہے اس کے کئی نام ہیں، النار وہ بھی ایک نام ہے، جہنم وہ بھی ایک نام ہے، سعیر وہ بھی ایک نام ہے، اسی طرح سے جو ہے یعنی الجحیم وہ بھی جہنم کا ایک نام ہے، مختلف نام ہیں اس کے، اور وہ ہر ایک نام کے اندر اس کا اپنا ایک معنی بھی ہے، اس کی اپنی کیفیت ہے، اس کی سزا کی اور اس کے اندر کے ہولنا کیوں کی وہ منظر کشی وہ لفظ کرتے رہتا ہے۔ تو الجحیم کا جو بنیادی معنی ہے عربی زبان میں، جہم کے معنی دیکھیں گے آپ، جیم، ہا اور میم، اس کے بنیادی معنی آتے ہیں، یعنی آگ کا بھڑکنا یا شیر کا گھورنا، یعنی شیر بھوکا ہو اور شیر جو ہے اس کے سامنے شکار بھی ہو اور بہت بھوکا ہے، غصے میں جس انداز میں دیکھتا ہے شیر، وہ خود ایک ہیبت ناک منظر ہوتا ہے، سبحان اللہ العظیم۔ تو آگ کا بھڑکنا اور شیر کا گھور کے دیکھنا، یہ اس کا بنیادی معنی ہے۔ تو الجحیم، چونکہ جہنم ایک تو اس کے اندر آگے آگ ہے، بڑا عذاب تو آگے کی شکل میں ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ جہنم جب جہنمیوں کو دیکھتی ہے تو پھر وہ بھڑکنا شروع ہو جاتی ہے، وہ غصے میں آ جاتی ہے جہنم، اللہ نے اتنا شعور رکھا ہے اس کے اندر۔ اب غور کیجئے، اللہ رب العالمین نے فرمایا وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِمَنْ يَرَى، ان دیکھنے والوں کے لیے، یعنی جو کفار دیکھ رہے ہوں گے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مناسبت دیکھی جہنم کے ناموں میں سے الجحیم کا انتخاب فرمایا کہ الجحیم جو کہ جہنم ہے وہ ان کو دیکھ کر کے، دیکھنے کے ساتھ ہی بھڑک رہی ہوگی، غصے میں آ گئی ہوگی جہنم، کیونکہ وہ الجحیم کے اندر معنی ہی وہ ہے، آگ کا بھڑکنا اور شیر کا جو گھورنا ہوتا ہے، گویا کہ جہنم بھی انہیں دیکھ رہی ہوگی غصے سے۔ اللہ رب العالمین نے سورۃ الفرقان میں بیان فرمایا کہ بل کذبوا بالساعۃ واعتدنا لمن کذب بالساعۃ سعیرا اذا رأتهم من مکان بعید سمعوا لها تغیظا وزفیرا اذا القوا منها مکانا ضیقا مقرنین دعوا هنالک ثبورا لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جو لوگ قیامت کے دن کو جھٹلاتے ہیں،
हमने तो उनके लिए यानी भड़कती हुई आग हमने तैयार कर रखी है। और जब जहन्नम दूर से देख लेगी कि ये मेरे मेरे मेरा लुक्मा बनने वाले हैं, ये मेरा हिस्सा है, इधा रात हम मकान बाईदिन, आप देखिए सूरतुल फुरकान का बिल्कुल दूसरा रुख उठा के देखिए, इधा रात हम मकान बाईदिन, जब वो जहन्नम दूर से देख लेगी उनको, सुबहान अल्लाह, यानी बिल्कुल गुस्से में आ जाएगी, समयाउ लहा तगैदन व ज़फ़ीरा, कि जहन्नम का बिफरना, जहन्नम का चीखे मारना, जहन्नम का गुस्से में आवाज़ निकालना, ये सब वो सुनेंगे। वो इदा उल्कु मिन्हा मकानन ज़य्यकन व इदा उल्कु मिन्हा मकानन ज़य्यकन इदा उल्कु मिन्हा मकानन ज़य्यकन मुकर्रनीन दाओ हुनालिका सबूरा, जब इन्हें मुश्किल अच्छी तरह बांध के इनको जब एक तंग जगह में फेंक दिया जाएगा ना जहन्नमियों को, तो फिर ये मौत को पुकार रहे होंगे, तो अल्लाह सुबहानहु व तआला की तरफ से इनके लिए एक आवाज़ दी जाएगी कि तुम एक एक मौत को नहीं, तुम बेशुमार मौतों को पुकारो, ला तदउ अल्यौम सुबूरन वाहिदन, एक मौत को नहीं, वदउ सुबूरन कसीरा, यानी खूब खूब से मौत को पुकारो, लेकिन मौत आने वाली नहीं है, ला यमूतु फीहा वला यहया, जैसे सूरह आला में अल्लाह ने कहा। तो जहन्नम उनको दूर से देखेगी तो जो है मतलब वो बिफर जाएगी गुस्से में, और अजीब व गरीब आवाज़ निकालेगी वो, जिससे खुद उनके दिल में एक एक, एक खौफ बैठ जाएगा। ये अलजहीम के अंदर ही बुनियादी तौर पर यह माना आ जाता है। यहाँ एक बुनियादी बात यह भी है कि अल्लाह सुबहान व तआला ने फरमाया कि व बुर्रिज़तिल जहीम, जहन्नम ज़ाहिर कर दी जाएगी। अब मुबर्रिज कौन है, यानी जहन्नम को ज़ाहिर करेंगे कौन? ज़ाहिर बात है अल्लाह सुबहान व तआला के इरादे और अल्लाह सुबहान व तआला की तरफ से होगा, और फरिश्ते खींच के लाए जाएंगे। वलहा अल्फ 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 वलहा सबउन अल्फ ज़िमाम, उसके लिए 70,000 ज़िमाम होंगे, और लिकुल ज़िमामिन यानी सबउन अल्फ मलक, और हर ज़िमाम के लिए 70,000 फरिश्ते होंगे। तो फरिश्ते लेकर आएंगे, हदीस से वाज़ेह हैं, और अल्लाह की इज़्न और इजाज़त से होगा, लेकिन उसकी तरफ इशारा नहीं किया गया कि भाई कौन लाएंगे, उससे क्या लेना देना है, जहन्नम लाई जाएगी, यही तो असल है ना, जहन्नम लाई जाएगी, जहन्नम का हिस्सा ये बनेंगे, असल वो है। अब जहन्नम के लिए कौन कौन लाया जा रहा है, कौन खींच के ला रहा है, अब उसकी तरफ तवज्जो देंगे, उससे क्या होने का है, हासिल वही है क्या, नतीजा तो वो नहीं ना कि कितने हज़ार लोग, कितने हज़ार फरिश्ते उसको खींच के ला रहे हैं, कौन कौन फरिश्ता हैं, वो एक अलग इल्म है, लेकिन बुनियादी तौर पर उससे कोई हासिल नहीं ना, असल इंसान की नजात के लिए वो हासिल है क्या कि कितने फरिश्ते खींच के ला रहे हैं। इसलिए अल्लाह ताला ने सेगा मजहूल व बुर्रिज़तिल जहीम, जहन्नम खींच के लाया जाएगी, मतलब ये असल है, इससे बचें, ये मकसूद है। तो कुरान मकसदियत जो होती है उसको बहुत वाज़े करता है कि मकसद आपका ये हो, मतलब ये कि जो है आप ऐसी चीज़ों में उलझ जाएं, ऐसी चीज़ों में गौर व फिक्र करें जिसका आपका कोई नतीजा नहीं है, तो फिर आपके लिए ये कोई बड़ी बात नहीं है कि कितने हज़ार फरिश्ते खींच के लाते हैं या कौन खींच के ला रहे हैं, आपके लिए है कि आप जहन्नम से बचें। हाँ, एक जायद इल्म के तौर पर वो भी बात है कि जहन्नम की अजमत बताने के लिए क्या कुछ है, वो अलग मामला है, लेकिन उससे हमारे नतीजे से कोई जुड़ी हुई बात नहीं है। तो हमारे नतीजे से जुड़ी हुई बात क्या है, वो ये है कि हम जहन्नम से बचें, इसलिए सिर्फ इसका जिक्र किया गया सिगे मजहूल के तौर पर कि फाइल कौन है, उसको जो है महजूब कर दिया गया। व बुर्रिज़त الجحيم لمن يرى, यहाँ बुर्रिज़त आप देखिए कि यानी वाहिद मुअन्नस गायब का सिगा है, मजहूल का बुर्रिज़त, और الجحيم जो कलिमा है वो तो मुذक्कर है, कलिमा जो الجحيم, तो चूंकि उससे मुराद जहन्नम है और जहन्नम तो मुअन्नस कलिमा है, जहन्नम मुअन्नस है अरबी ज़ुबान में, है ज़ाहिर में मुज़क्कर का जो है कलिमा है, लेकिन वो मानवी एतबार से वो मुअन्नस का कलिमा है, वो जिस तरह से अन्नार है, अन्नार अरबी ज़ुबान में ज़ाहिरी एतबार से मुज़क्कर है लेकिन मुस्तमल होता है, मुअन्नस कलिमा है वो, तो चूँकि वो मुराद वही है, इस वजह से इसका जो फ़ेल लाया गया वो मुअन्नस का फ़ेल लाया गया। बुर्रिज़त الجحيم لمن يرى, इस नशिस्त से मुतालिक एक बात आखिरी में ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया व बुर्रिज़त الجحيم لمن يرى, कि जहन्नम यानी उन देखने वालों के लिए ज़ाहिर कर दी जाएगी। देखने वालों से मुराद यकीनन सभी इंसान होंगे, लेकिन खसूसियत के साथ कुफार। यहाँ एक नुक्ते की बात है, मेरे दिल में ये बात आ रही थी कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि व बुर्रिज़त الجحيم لمن يرى, कि उन देखने वालों के लिए जहन्नम ज़ाहिर कर दी जाएगी। ज़ाहिर बात है अगर वो सिर्फ कुफार भी अगर मुराद हों, तो कुफार में बहुत सारे इस दुनिया के अंदर अंधे भी थे ना, नाबीना थे ना, तो उनकी बीनाई वहाँ पर लौटा दी जाएगी, वो देखेंगे बाकायदा आयानन, बिल्कुल वो अपनी आँखों से देखेंगे, सर की आँखों से। ये मेरे दिल में बात आ रही थी, लेकिन मसला था गैबियात का, इस सिलसिले में मैं जो है मतलब इतनी जुरत नहीं कर पाया मैं। लेकिन मुकातिल इब्न सुलेमान का नाम सुना होगा आपने, बड़े मारूफ मुफस्सिर हैं, लेकिन देखिए हदीस के बाब में वो मतरूक हैं, वो
مقاتل ابن سلیمان ابن بشیر، میں نے ان سے متعلق سرسری طور پر کچھ باتیں سورۃ العلق کی تفسیر میں میں نے کہی ہیں ان سے متعلق، لیکن انشاءاللہ یہ سب چیزیں بڑا مفصل کہنے کی ضرورت ہے، کم از کم آدھے گھنٹے کی کوئی نشست ہو جس میں ان کے ما لہو و ما علیہ ساری باتیں میں آپ کے سامنے رکھ سکوں باذن اللہ تعالیٰ. تو مقاتل ابن سلیمان اصلاً خراسانی بلخ کے ہیں، بخارا وغیرہ کے قریب کے بلخ خراسانی عالم ہیں، لیکن وہ جو ہے مطلب علمی اعتبار سے کافی سفر رہے ہیں، لیکن بصرہ میں انتقال ہوا 150 ہجری کو. کتب ستہ کی جو کتب ستہ یعنی جو 6 کتابیں ہیں اس کے جو ملحق کتابیں ہیں اس کو بھی ملا لیا جاتا ہے تہذیب و تہذیب کے اعتبار سے. تو اس میں کتب ستہ کی کسی کتاب میں تو آپ کی مرویات نہیں ہیں، لیکن امام ابو داؤد رحمہ اللہ کی جو المسائل ہے جو ان کی کتابوں کے ساتھ ملحق ہے، سنن ابی داؤد کے ساتھ ملحق، اس کی بھی روات اس کے اندر ہے تہذیب و تہذیب میں. تو آپ کی مرویات جو ہیں صرف المسائل میں ایک دو جگہ ملتی ہیں، جیسے کہ ابن حجر نے کہا ہے رحمہ اللہ تقریب و تہذیب میں. تو مقاتل ابن سلیمان، ہاں ایک بات یہ بھی ہمیشہ کے لیے ذہن میں رکھ لیجئے گا کہ مقاتل ابن سلیمان ہی ہیں جو ایک طرف معطلہ ہیں تو ان کے بالمقابل وہ کیا ہیں؟ مجسمہ ہیں. عقدی اعتبار سے میں بات کر رہا ہوں، میں نے اس سلسلے میں کافی تفصیلی گفتگو کر چکا ہوں جب میں اسماء و صفات کی میری کلاس تھی اور مقاتل ابن سلیمان سے متعلق، یہ صاحب التفسیر ہیں، انہوں نے مفصل تفسیر کی ہے، انہوں نے وہ تفسیر ہمارے پاس تو نہیں ہے لیکن جو موسوعۃ التفسیر المعثور ہے اس میں تقریباً ان کی پوری تفسیر جو ہے ضم کر دی گئی ہے ماشاء اللہ، یہ بڑے فائدے کی چیز ہے. تو مقاتل ابن سلیمان نے کہا کہ اس آیت کریمہ کی تفسیر کی روشنی میں کہ وبرزت الجحیم لمن یرا، کہ ان دیکھنے والوں کے لیے جہنم ظاہر کر دی جائے گی، تو جو شخص بھی وکل من اعمى فی الدنیا فهو یومئذ یبصر، یعنی جو شخص بھی اس دنیا میں اندھا رہے گا وہ اس دن اس کو بینائی لوٹا دی جائے گی اور وہ دیکھ پائے گا، وہ یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کی بینائی لوٹا دے گا. مطلب کیا ہے؟ پھر لمن یرا ہے نا کہ جو دیکھنے والوں کے لیے، ظاہر بات ہے کوئی وہاں پر اندھا نہیں ہوگا، سب کی بینائی لوٹا دی جائے گی، ایک مرحلہ رہے گا وہ جہنم دیکھنے کی حد تک، لیکن اس کے بعد ایک اور مرحلہ آئے گا جب کفار کو ان کے کفر اور اللہ تعالیٰ کی آیتوں کو نظر انداز کرنے کی وجہ سے بطور سزا کے انہیں اندھا کیا جائے گا. اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ طٰہٰ میں ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشرہ یوم القیامۃ اعمى قال رب لم حشرتنی اعمى وقد کنت بصیرا قال كذلك اتتک آیاتنا فنسیتها وكذلك اليوم تنسى. کہ جو شخص، اللہ تعالیٰ نے کہا سورۃ مریم طٰہٰ کے آواخر میں، جو میری آیتوں سے، میری شریعت سے، میرے دین سے، میرے مذہب، میرے دین اسلام سے، میری آیتوں سے، میری باتوں سے جو منہ موڑتا ہے ہم اس کی زندگی کو تنگ کر دیں گے، یعنی اس دنیا سے بھی سکون اجاڑ دیں گے، اس کے اندر سے تمانینت اور اطمینان والی بات نہیں رہے گی، اسے ذہنی سکون اور قلبی سکون نہیں ملے گا اس کو، اور اس کو سب چیزیں ملنے کے باوجود بھی ایک بے اطمینانی سی رہے گی، اور قبر میں بھی اس کے لیے تنگی والی بات رہے گی. اور اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ قیامت کے دن اسے اندھا بنا کے اٹھایا جائے گا، جب وہ کہے گا کہ اے اللہ مجھے، میں تو دیکھنے والوں میں سے تھا، میری تو بینائی تھی دنیا میں، مجھے اندھا کیوں بنایا گیا؟ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہے گا کہ ہماری آیتیں آئی تھیں، آپ نے تو نے جس طرح سے نظر انداز کیا آج ایسی تجھے بھی نظر انداز کیا جائے گا، نسأل اللہ السلامہ. تو ایک مرحلہ وہ ہوگا لمن یرا، سب کی بینائی ہوگی، ایک مرحلہ وہ رہے گا نسأل اللہ السلامہ. آخری بات، بالکل آخری بات اس نشست سے متعلق ہوئی کہ قاضی ابن عطیہ عبد الحق ابن غالب، جو اندلس کی بہت بڑی معروف شخصیت ہے، ان شاء اللہ ان کی زندگی سے متعلق ابھی بتاؤں گا باذن اللہ تعالیٰ. ان کی جو تفسیر ہے المحرر الوجیز فی تفسیر الکتاب العزیز، اور قاضی شوقانی نے بھی نقل کیا ہے اور علامہ قرطبی نے بھی نقل کیا ہے، لیکن قاضی ابن عطیہ رحمہ اللہ سے پہلے کسی مفسر کی کتاب میں مجھے یہ چیز نہیں مل سکی. انہوں نے اس کی قراءات بتائی ہیں کہ وبرزت الجحیم لمن یرا، کہا کہ لمن یرا، یہ تو جمہور کی تفسیر ہے، جمہور کی قراءت ہے. لمن یرا سے مراد وہ سب لوگ آ جاتے ہیں جو بھی مسلمان ہوں، کفار ہوں، خصوصیت کے ساتھ کفار مراد ہیں یہاں پر. ایک قراءت یہ بھی آتی ہیں جو جمہور سے ہٹ کر کے ہے، جو یعنی اکرمہ اور جو ہے صحابہ میں سے ام المؤمنین عائشہ سے یہ جو ہے ملتی ہے قراءت کہ وبرزت الجحیم لمن ترا، یعنی لمن ترا یا محمد، وہ اللہ کے رسول سے خطاب کیا جا رہا ہے. وبرزت الجحیم، جہنم جو ہے ظاہر کر دی جائے گی، لمن ترا یعنی اس شخص کے لیے جسے آپ دیکھ رہے ہوں، یعنی اللہ کے رسول سے کہا جا رہا ہے کہ آپ جسے دیکھ رہے ہو یعنی کفار کو، یہ سارے لوگوں کو، ان کے لیے جہنم ظاہر کر دی جائے گی. ایک قراءت یہ بھی ہے، ایک قراءت جو ہے یعنی جس طرح سے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے ثابت ہیں کہ وبرزت الجحیم لمن رآ، فعل ماضی کے طور پر جو بھی دیکھنے والے ہوں گے ان کے لیے، اور لمن
لیمن ترا کہہ کر کے جہنم بھی مراد ہے. لیمن ترا یعنی جہنم مؤنس ہے یعنی کلمے کے اعتبار سے کہا کہ برزت الجحیم لیمن ترا, یعنی جہنم ان کے لیے ظاہر کر دی جائے گی, جہنم جن کو دیکھ رہی ہوگی. اس معنی میں جو ہے جسے سورہ فرقان کی آیت ہے. میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں, اس نشست سے متعلق اتنی ہی باتیں ہوں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جہنم سے بچائے, قیامت کی رسوائیوں سے بچائے, اللہ تعالیٰ ہمارا حساب کتاب آسان فرمائے, اللہ تعالیٰ ہمیں عرش کے نیچے سایہ عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ نیک اور صالح بنائے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ نافرمانیوں سے ہمیں بچائے, اور ہماری اس نشست کو ہمارے اساتذہ, والدین اور ہمارے کل معاونین, مشاہدین, ہمارے اہل خانہ اور ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائے. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد اللہ الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.